चाचा है सारा सक्का मेरे प्यो दा भी रहा है। हाँ, तो अबू की जगह से वो भी बड़ा अबू हमें उसे भी बुलाते थे। और सबको इतना प्यार करे इतना जानदा है जैसा कुलाठा। हाँ, प्यो जीते जानदा है प्यो से वो समझे। अस्सलाम वालेकुम प्यारे भाई और बहनों, कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह हम सब खैरियत से हैं। अल्लाह ताला से उम्मीद है आप सब भी खैर खैरियत से होंगे। तो अभी जानवरों को चारा डाल दिया है, तकरीबन 1 बजे का टाइम है और एक अफसोसनाक ख़बर भी है, उसके बारे में भी आपको डिटेल से बताएंगे। हम कौन सा काम आज शुरू करने वाले थे वो मैं आपको बताता हूँ। पहले ये अंदर हमारे बाड़े के अंदर तूड़ी के साथ जो हमने रज़ाइयों के लिए रुई रखी, अपना काटन रखी हुई थी, हाँ ये वाली काटन, ये देखें हमने इसको कपड़ों में भी डाल लिया था। बंजारे के ऊपर लेके जा रहे थे उधर कि अचानक से कॉल आ गई कि फौतगी हो चुकी है अपनी बरादरी में, उधर जला रहे हैं हमें। तो फिर इसको सहन से उठा के इधर रख दिया। तो तैयारी कर ली है, मैं भी नहा के कपड़े मैंने चेंज कर लिए हैं, बेगम साहब ने भी कपड़े चेंज कर लिए हैं और इसलिए आज चारा जानवरों को जल्दी डाला है। बाकी मोटरसाइकिल पे नहीं जाएंगे आज, क्योंकि मोटरसाइकिल ने पिछली बार भी बड़ा धोखा दिया था। तो लेट हो सकते हैं तकरीबन मगरिब के बाद, तो इसलिए सोचा यहाँ से 70-80 किलोमीटर सफ़र है, तो गाड़ी वाले को बुलाया, वो पहुँचने वाला है। बेगम साहबा ये देखें बैठी है धूप में। अस्सलाम वालेकुम। रिश्तेदार कोई भी हो, हाँ, अफसोस तो होता है और जाना भी लाजमी पड़ता है, क्योंकि जो हमारे बड़े थे, हाँ, जिनकी वजह से हमारी नस्ल चली, ये मेरे अब्बू जी के ऐसे समझ लें कि हम उम्र थे और अब्बू जी के साथ ही पले बड़े थे उधर ही। क्योंकि हम इस एरिया में जब हम पहुंचे थे ना, हमें तकरीबन 35 इयर्स हो चुके हैं। तो इससे पहले हम उसी जलाराया के इलाके में हम भी रहते थे। तो डिटेल्स में आपको क्या बताऊं कि जो सोनिया है हमारी यूट्यूबर, उनके नाना हैं, सगे नाना, वसीम के दादा, और वसीम जो है उनके दादा हो गए। तो इसलिए रिश्ता गहरा बनता है। बाकी वहाँ तो हमारी ज़्यादा बरादरी बैठी है, जलाराया में भी और आगे दुनियापुर साइड में भी। बाकी इस एरिया में जो भी हमारी बरादरी है, अब सबको इधर से जाना पड़ेगा। ऐसे समझ 60 किलोमीटर 70 किलोमीटर इस सर्दी के मौसम में। तो इसलिए सोचा कि ये जो मोटरसाइकिल है ना, क्योंकि समरीन की अम्मी भी साथ जा रही हैं हमारे, तो और भी सवारियां हैं, इसलिए साइकिल मोटर पे जाना इस दिसंबर के महीने में बहुत कठिन होता है, बहुत मुश्किल होता है। तो गाड़ी वाले के लिए इसलिए हमने बुलाया गाड़ी वाले को कि 1 घंटे में पहुंच जाएंगे, फिर वापस भी उसी गाड़ी पे हम आ जाएंगे। अस्सलाम वालेकुम। वो जो फोत हुए ना, वो मेरे अब्बू के सके बड़े भाई थे और मेरा सके चाचा थे। चाचा है सारा सक्का मेरे प्यो दा भी रहा है। हाँ, तो अबू की जगह से वो भी बड़ा अबू हमें उसे भी बुलाते थे। और सबको इतना प्यार करे इतना जानदा है जैसा कुलाठा। हाँ, प्यो जीते जानदा है प्यो से वो समझे के। बेशक। ये बताएं ना, आप कितने कुल कितने भाई थे? 4 भाई है। 4 भाइयों में से 2 भाई बाकी हैं। हाँ, वो छोटे हैं सबसे। हाँ, छोटे हैं। इनके अब्बू और इनके अब्बू के बाद जो उनसे बड़े थे वही रज़ा हुए हैं। इनके अब्बू भी रज़ा हो गए हैं। तो अल्लाह ताला उनके दर्जात बुलंद करे और उनके लिए सब लोगों ने हाँ, अपनी दुआ करनी सब ने दुआ करनी है कि अल्लाह ताला उन्हें जन्नतुल फिरदौस में आला मकाम अता फरमाए और सब जो उनके अहले खाना हैं उनको सब्र करने की तौफीक अता फरमाए। तो गाड़ी वाले को तो कॉल की थी, अभी उसने बोला है कि आधे घंटे में पहुंचते हैं। अभी साकिब और ज़ुहैब को भी स्कूल से लेने जाना है, तो फिर किसी को बोलते हैं कि वो बच्ची भी उधर ही है, मेरी छोटी बच्ची भी पढ़ रही है ना, इरम जो है वो भी 8वीं क्लास में पढ़ रही है। तो उनके भी
ٹائم ہو جاتا ہے 2:30 بجے. ہم اگر 2:30 بجے ادھر سے روانہ ہوں گے تو ادھر بھی چھٹی ہو چکی ہوگی. تو بھائی کو بولتے ہیں کہ وہ بچوں کو جا کے لے آئے سب کو, اور شعیب بھی ہے وہ ثاقب اور زیب کو لے آئے گا, کیونکہ اس کی بھی فاطمہ بھی ادھر ہی ہے نا, اسی سکول میں پڑھتی ہیں, سب ایک ہی سکول میں پڑھتے ہیں. یہاں سے تقریباً 5 کلومیٹر سفر ہے. جب میں نے ابو کو بتایا نا ابھی آدھا گھنٹہ پہلے, تو میرے ابو کی آنکھوں میں آنسو آ گئے, کیونکہ جو وقت یاد آتا ہے انسان کو, سب نے چلے جانا ہے, یہ فانی جہان ہے, لیکن ان کا بچپن اس علاقے میں گزرا تھا, تو اللہ رکھا ان کا نام تھا. میرے ابو جی نے بتایا کہ ہم یہ جو نئے نئے سائیکل آئے تھے نا, ہر پولیس ہمبر انگلینڈ سے, اس ٹائم انگریز کا دور تھا, تو اس ٹائم بچے تھے یہ, تو ایک سائیکل انہوں نے لیا, ان کے بڑوں نے, میرے نانا جی نے میرے خیال میں لیا تھا, تو اس کو چلانے کی پریکٹس کرتے تھے اکٹھے. یہ جو رضا ہوا ہے یہ بھی, میرے ابو بھی, اور بیگم صاحبہ کے ابو کو تو چھوٹے تھے تھوڑے, تو یہ 2-3 تھے ہم عمر, تو تقریباً 95 ایئرز اولڈ ان کی عمر ہوگی اس ٹائم بھی. تو یہ زندگی ایسے چلتی ہے کہ 100 سال گزرنے کے بعد بھی پتہ نہیں چلتا کہ انسان کی زندگی ختم ہو گئی ہے. تو میرے ابو جی بھی یہی کہہ رہے تھے کہ کل کی بات ہے کہ ہم سائیکل سیکھنے کے لیے, وہ ہرکولیس سائیکل تھا, یہ اللہ رکھا بھی اور میں بھی, ہم جو ہے نا وہ سائیکل چلا رہے ہیں, آج اس کی وفات ہو گئی ہے. تو تیزی سے سفر جاری ہے, پتہ بھی نہیں چلتا کہ انسان. ابھی میں گندم میں کھاد ڈال رہا تھا, اور ادھر میں نے سجاد کو بولا تھا, وہ بھی ادھر ہی آیا ہوا تھا, جو اکثر میرے پاس ہوتا ہے. ہم روئی کی جو یہ گانٹھیں ہیں یہ بھی ہم لے جا رہے تھے ادھر چکی کے اوپر, تو اچانک سے فون آیا, پھر سارا کام رک گیا. یہی زندگی ہے, دکھوں اور سکھوں کا نام ہے, ایسے سمجھ لیں کہ انسان کو بھاگ دوڑ ادھر بھی گھر بھی کرنی پڑتی ہے, پھر ٹائم نکالنا پڑتا ہے ہر چیز کے لیے. بس اللہ تعالیٰ ہر کسی کو اپنی حفظ و امان میں رکھے. جدھر بھی میرے بہن بھائی کسی بھی مشکلات میں ہیں, پردیس میں جو ہوتے ہیں ان کے لیے زیادہ مسئلہ ہوتا ہے واپس آنے کے لیے, جانے کے لیے. تو اللہ تعالیٰ سب مسلمان بھائیوں کو اپنی حفظ و امان میں رکھے اور ہنسی خوشی زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے. آپ سب نے جتنے بھی ہمارے بزرگ اس جہان فانی سے جا چکے ہیں ان سب کے لیے دعا کرنی ہے. ابھی پچھلے دنوں ہی بیگم صاحبہ کی والدہ اس جہانی فانی سے کوچ کر گئیں, تو آپ نے ان کے لیے بھی دعا کرنی ہے. جو بھی بزرگ ہمارے اس جہان فانی سے چلے گئے ہیں سب کے لیے دعا کرنی ہے, اور ان کے لیے بھی آپ نے دعا کرنی ہے کہ اللہ پاک انہیں جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے, اور ان کے جو بھی فیملی کے ممبرز ہیں ان کو صبر کی توفیق عطا فرمائے. تھوڑی دیر باقی ہے, ابھی میرے خیال میں 10-15 منٹ باقی ہیں, تو کار والا بھی پہنچنے والا ہے. تو ہم 3 لیڈیز ہیں, میں اکیلا مرد ہوں. ہم شام کو لیٹ نائٹ واپس آ جائیں گے, کیونکہ پیچھے گھر کا کام جو ہے نا, بچوں کے جو بھینس کا دودھ نکالنا, اگر بیگم صاحبہ ادھر ہوتی تو پھر تو صحیح تھا, یا میں ادھر ہوتا, ہم دونوں میں سے ایک ہو تو پھر بھینس کا دودھ نکال لیتے ہیں. اگر دونوں ہم کدھر چلے جائیں تو پھر بھینس کا دودھ نکالنے والا کوئی نہیں تھا. جتنے بھی ہم لیٹ ہو گئے 8 بجے 7 بجے تو لازمی واپس آئیں گے, اور جانوروں کو اندر باندھنے کے لیے بھی بچیوں کا مسئلہ ہوتا ہے. میں آپ سب کے لیے دعا گو ہوں, جہاں رہیں خوش رہیں آباد رہیں, کوئی دکھ درد آپ تک نہ پہنچے. اللہ پاک آپ سب کو اپنی حفظ و امان میں رکھے. آپ میں سے جو بھی بیمار ہیں اللہ تعالیٰ انہیں صحت و تندرستی عطا فرمائے, اور جو بے اولاد افراد ہیں اللہ تعالیٰ نیک اور صحت مند اولاد دے. جو پردیس میں میرے بہن بھائی ہیں اگر کسی بھی دکھ تکلیف میں ہیں تو اللہ تعالیٰ ان کے دکھ تکلیف دور کرے, اور مزدور بھائی اللہ تعالیٰ انہیں بھی صحت و تندرستی والی زندگی دے. تو اس نیک دعا کے ساتھ آپ سے اجازت چاہتے ہیں, اور آپ نے دعا کرنی ہے کہ ہم خیر خیریت اپنا سفر پورا کریں, اور خیریت سے اللہ کے حفظ و امان میں ہم واپس اپنے گھر پہنچ جائیں. اللہ حافظ.